بسم الله والحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم يا ذا الفضل العظيم صل على فضلك العظيم وآله وصحبه وبارك وسلم تفضل علينا بفضلك العظيم نہایت واجب الاحترام میرے بزرگوں نوجوان ساتھیوں پیارے بچوں پردے پر سننے والی میری ماؤں بہنوں میری پیاری بچیوں السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ آئیے اپنے کریم آقا صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کی بارگاہ بیکس پناہ میں مل کر ہدیہ درود و سلام کا ورد کریں پڑھیے صلی اللہ علیہ یا رسول اللہ وسلم علیک یا حبیب اللہ صلی اللہ علیک یا رسول اللہ سے دل میں غم احمد کو بسا رکھا ہے جب سے دل میں غم احمد کو بسا رکھا ہے مجھ کو اللہ نے ہر غم سے بچا رکھا مجھ کو اللہ نے ہر غم سے بچا رکھا ہے اور یہ سب تمہاری ہی عنایت کا کرم ہے آقا یہ سب تمہاری عنایت کا کرم ہے آقا ورنہ مجھ جیسے گناہگار میں کیا رکھا ہے بے خطر عرصہِ محشر سے گزر جائے گا بے خطر عرصہِ محشر سے گزر جائے گا جس نے سرکار کی محفل کو سجا رکھا گلی گلی ہے دانی دانی
ڈالی ڈالی کلی کلی ہے واصف ہر ایک گل و ثمر ہے یا اللہ نبیوں کا سرور